जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी की डिग्री जाली करार, ओहदे से हटाने का हुक्म। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जाली डिग्री केस का फैसला सुना दिया। फैसले में कहा गया कि जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी तैनाती के वक्त दुरुस्त डिग्री नहीं रखते थे, जज का ओहदा रखने के अहल नहीं थे। तारिक महमूद अपना जवाब और तालीमी असनाद पेश करने में नाकाम रहे। बतौर जज तकर्री और तरक्की गैर कानूनी इख्तियारात के तहत की गई। वज़ारत कानून और इंसाफ को जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी को बतौर जज डी नोटिफाई करने का हुक्म। फुल कोर्ट तश्कील देने, बेंच पर एतराज़ात और सिंध हाई कोर्ट के फैसले तक इल्तिवा की दरख्वास्तें मुस्तरद। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 2 रुकनी बेंच ने फैसला महफूज किया था। तालिबान का अफगान सरजमीन दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल ना होने का दावा मुस्तरद। अक़वाम मुत्तहिदा ने अफगान सरजमीन पर दहशतगर्दों की मौजूदगी बेनकाब कर दी। मॉनिटरिंग टीम की रिपोर्ट में इस दावे को नाकाबिले एतबार करार दिया गया। रिपोर्ट में कहा गया है कि दाइश खुरासान, TTP, अलकायदा, तुर्किस्तान इस्लामिक पार्टी और दीगर गिरोह अफगानिस्तान में ही मौजूद हैं। बाज़ बैरूनी हमलों की मनसूबाबंदी भी कर रहे हैं। हमसाय ममालिक तेजी से अफगानिस्तान को इलाकाई अदम इस्तेहकाम का सबब समझने लगे। अलकायदा तालिबान के साथ करीबी रवाबित रखती है। रिपोर्ट में सबसे बड़ा इलाकाई खतरा TTP को करार दिया गया। अफगानिस्तान में दहशतगर्द अनासिर की मौजूदगी पर UN रिपोर्ट। पाकिस्तान के मौक़िफ़ की वाज़ेह तायीद। अफगानिस्तान में दहशतगर्द अनासिर की मौजूदगी खित्ते के अमन व सलामती के लिए बड़ा खतरा है। तर्जमान दफ्तर ख़ारिजा ताहिर हुसैन इंदराबी ने कहा, अफगानिस्तान में दहशतगर्द अनासिर की मौजूदगी के ठोस शवाहिद मौजूद हैं। दहशतगर्दों को अफगान सरजमीन पर मुआवनत मिलने के काबिल एतमाद शवाहिद हैं। दहशतगर्द अनासिर पाकिस्तान और अफगानिस्तान ताल्लुकात में सबसे बड़ी रुकावट हैं। तर्जमान दफ्तर ख़ारिजा ने कहा, आलमी बिरादरी भारत की जानिब से सिंध मुआहदे की खिलाफ वर्जी का नोटिस ले। बिहार के वज़ीर आला की जानिब से मुस्लिम खातून का नकाब उतारने के वाक़े को अफसोसनाक करार दिया गया। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस सैयद आसिम मुनीर का लीबिया का सरकारी दौरा। आसिम मुनीर का पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। लीबिया की मुसल्लह फौज के चाको चौबंद दस्ते ने गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस की लीबिया की मुसल्लह फौज के सरबराह लेफ्टिनेंट जनरल सद्दाम खलीफा हफ्तर से मुलाकात हुई। बाहमी दिलचस्पी, इलाकाई सिक्योरिटी सूरत हाल और दिफाई ताउन पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। अस्करी सतह पर रवाबित, तरबियत और सलाहियत साजी के शोबों में ताउन बढ़ाने पर इत्तेफाक। फील्ड मार्शल खलीफा हफ्तर ने पाक फौज की पेशा वराना सलाहियतों को सराहा। पाकिस्तान के साथ दिफाई ताल्लुकात को वुसअत देने की ख्वाहिश का इजहार। मुलाकात में इलाकाई सलामती और बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर भी गुफ्तगू हुई। हुकूमत ने IMF की एक और शर्त पूरी कर दी। शुगर सेक्टर डी रेगुलेट करने का उसूली फैसला। पॉलिसी का मुसव्विदा तैयार कर लिया गया। मुसव्विदे की मंजूरी वफाकी काबीना से ली जाएगी। वो कहते हैं पंजाब के पास बहुत पैसा है। बिल्कुल नहीं, कभी इस बात में ना आना। जो सूबे ये बात करते हैं वो अपनी नाअहली, अपनी नालायकी और अपनी करप्शन को छुपाने के लिए बड़े आराम से जबान हिला के ये कह देते हैं कि पंजाब जो है वो उसके पास बहुत पैसा है। NFC शेयर के तहत पंजाब को सबसे कम हिस्सा मिल रहा है। पंजाब के पास जितना भी पैसा है वो पंजाब के अवाम पे लग रहा है। आप लोगों को प्रोटोकॉल से फुर्सत नहीं है, आप लोगों को जेलों के बाद धरने देने से फुर्सत नहीं है। अवाम मर रही है भूख। पंजाब के पास जितना पैसा है वो अवाम पर लग रहा है। जो सूबे कहते हैं पंजाब के पास बहुत पैसा है, वो अपनी नाअहली और करप्शन छुपाने के लिए बात करते हैं। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ का लोधरा में लैपटॉप तकसीम करने की तकरीब से खिताब। कहा, तनकीद करने वालों को प्रोटोकॉल से फुर्सत नहीं। उनके सूबे में अवाम भूखी मर रही है, सड़कें खंडरात का मंजर पेश कर रही हैं। लोगों को रिलीफ देने के लिए काम करना पड़ता है, बदले में इंतशार, मारो, पुलिस वालों के सर फाड़ दो नहीं चलेगा। पाकिस्तान ने बहुत बयानिए का खेल खेल लिया। अब मुल्क अपने ट्रैक पर वापस आ गया है। पिछले 1.5 साल के दौरान अवाम को बेशुमार सहूलियात फराहम की गईं। अगर गैर कानूनी तामीरात का खात्मा ना किया जाता तो शहर के मसाइल हल करना मुश्किल होता। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इस्लामाबाद में टी चौक पर इकबाल फ्लाईओवर का इफ्तिताह कर दिया। मनसूबे की तकमील पर इदारों को मुबारकबाद दी। कहा कि आम आदमी की सहूलत के लिए ऐसे मनसूबे अहमियत के हामिल हैं। मनसूबे को रिकॉर्ड मुद्दत में मुकम्मल किया गया। ये न सिर्फ इस्लामाबाद बल्कि मुल्क के दीगर शहरों में आमदरफ्त के मसाइल के हल के लिए एक अहम कदम है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा कि एक्सप्रेस वे के साथ सर्विस रोड का भी मनसूबा शुरू करेंगे। वफाकी दारुल हुकूमत की तरक्की के लिए विजन 2027 पर अमल जारी है। बानी PTI को किसी और जेल मुंतकिल किया जाए। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी का मुतालबा। कहा, एक कैदी को देसी मुर्गे खिलाएं जिनकी सहूलत हो, ये बाकी कैदियों के साथ ज्यादती है। सूबे की बेहतरी के लिए वफाक के साथ राबता रखना जरूरी है।
صوبے کے لیے جو حق لینا ہے وہ دلیل سے لینا ہے۔ It is extremely unfortunate that without any evidence, without any authentic information to substantiate their claim, they just put it out there that these attackers were Pakistanis. What devastating effects this particular claim had on Pakistan. So if I'm a Pakistani living anywhere in Australia or in Europe or in the United States, I'm at risk. سڈنی واقعے کے بعد پاکستان کے خلاف جھوٹی مہم چلائی گئی، بغیر ثبوت اور شواہد کے پاکستان مخالف پروپیگنڈا کیا گیا۔ کچھ بین الاقوامی میڈیا ہاؤسز اور چینلز نے مذموم ایجنڈے کے تحت جھوٹے اور بے سروپا الزامات لگائے۔ بھارتی میڈیا کی غیر ذمہ داری پر عالمی اداروں کو توجہ دینی چاہیے۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا اللہ نے کہا، پاکستان نیشنل سائبر سیکیورٹی پالیسی کو مزید مؤثر بنا رہا ہے۔ دنیا کو یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ عالمی امن اور سلامتی کے لیے پاکستان نے بے شمار قیمتی جانیں قربان کی ہیں۔ سائبر سیکیورٹی پالیسی کو مزید مؤثر بنا رہے ہیں۔ ڈیٹا کے تحفظ کے لیے سائبر سیکیورٹی نظام مضبوط بنانے کے لیے اقدامات کیے ہیں۔ وزیراعظم شہباز شریف نے حلال گوشت کی برآمدی پالیسی کی منظوری دے دی۔ آئندہ 2 ہفتوں میں عملی اقدامات پر مشتمل 3 سالہ جامع حکمت عملی پیش کرنے کی ہدایت جاری۔ کہا، لائیو اسٹاک میں حلال گوشت کی پیداوار کو عالمی معیار کے مطابق اور علاقائی پیداواری مقدار کی مسابقت میں بڑھانے کے لیے خصوصی اقدامات اٹھائے جائیں۔ نہ صرف مسلم ممالک بلکہ حلال گوشت کی عالمی مارکیٹ میں بھی پاکستان کا برآمدی حصہ بڑھانے کی خاطر خواہ گنجائش موجود ہے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا اور دیگر کے خلاف اشتہاری کی کارروائی۔ اسلام آباد کی ATC میں نوٹسز چسپاں۔ نوٹسز میں سہیل آفریدی، مینا خان، امجد خان، شفیع اللہ جان، امجد آفریدی کو عدالت میں پیش ہونے کی ہدایت۔ ملزمان کو پیشی کے حوالے سے یہ آخری موقع دیا رہا ہے۔ عدم پیشی پر قانونی کارروائی ہوگی۔ عدالتی نوٹسز کا متن۔ بھتے کی شکایتیں مجھ سے کرتے، وزیر اعلیٰ سندھ کا آباد کے عہدیداران سے شکوہ۔ مراد علی شاہ نے کہا، اگر کسی نے بھتے کی پرچی دی یا کسی نے بھتہ دیا تو درخواست دینی چاہیے تھی۔ اگر کسی کی شہادت ہوئی ہے تو اس کا نام دیا جائے۔ باہر بیٹھے ہوئے بھتہ خوروں کی گرفتاری کے حوالے سے وفاقی حکومت سے بات کروں گا۔ اس شہر سے بھتہ خوروں کو ہم نے پہلے بھی ختم کیا ہے اور اب بھی انہیں کیفر کردار تک پہنچائیں گے۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے آباد کی ہر ایک شکایت پولیس اور انتظامیہ کو حل کرنے کی ہدایت جاری کر دی۔ NCCIA اور حساس اداروں کی کراچی میں کارروائی۔ DHA فیز 6 اتحاد اور DHA فیز 1 سے غیر ملکی شہریوں کو حراست میں لیا گیا۔ ملزمان سے اہم اور حساس نوعیت کا ڈیٹا حاصل۔ ڈیٹا کی بنیاد پر نیٹ ورک کے خلاف مزید کارروائیاں بھی ہوں گی۔ ملزمان پونزی اسکیم کے ذریعے ایک منظم اور وسیع نیٹ ورک چلا رہے تھے۔ کراچی کے علاقے بفر زون میں گھریلو ملازمہ پر وہیمانہ تشدد، خاتون کو مارتے مارتے سیڑھی سے نیچے پھینک دیا گیا۔ ظالم شخص کو رحم نہ آیا، زمین پر گرنے کے بعد بھی درندہ صفت شخص خاتون پر تشدد کرتا رہا۔ قریب کھڑی خاتون نے روکنے کی کوشش کی لیکن ظالم شخص نے ایک نہ سنی۔ تشدد کی ویڈیو نے منظر عام پر آ گئی ہے۔ متاثرہ خاتون انصاف کی منتظر، واقعے کا مقدمہ درج، ملزم فرار، تلاش جاری۔ بھارت کا مالی سال 2025-26 کے لیے دفاعی بجٹ میں 9.5% اضافہ۔ دفاعی بجٹ ریکارڈ تقریباً 78.7 ارب ڈالرز مختص۔ بجٹ کا بڑا حصہ جدید ہتھیاروں کی خریداری پر خرچ ہوگا۔ پاکستان نے دفاعی بجٹ کے لیے 9 ارب ڈالرز مختص کیے۔ غزہ میں خون جما دینے والی سردی اور موسم سرما کے طوفانوں کے باعث 4 بچوں سمیت 17 فلسطینی شہید۔ اقوام متحدہ کے ترجمان فرحان حق کا کہنا ہے کہ عارضی مراکز میں سے 90% پانی میں ڈوب چکے، 55,000 خاندان متاثر ہوئے۔ عارضی خیموں میں رہنے والے لاکھوں بچے اب جان لیوا بیماریوں کے خطرے سے دوچار ہیں۔ امداد کی مسلسل بندش متاثرین کی زندگیوں کے لیے سنگین خطرہ بن چکی ہے۔ سڈنی حملے کے بعد آسٹریلیا کا سخت اقدامات کا فیصلہ۔ آسٹریلی وزیر اعظم نے کہا کہ نفرت انگیز جرائم اور مظالم کے خلاف نئے قوانین بنائیں گے۔ وزارت داخلہ کو نفرت پھیلانے والوں کے ویزے منسوخ کرنے کا اختیار دیا جائے گا۔ البانیز نے کہا کہ 7 اکتوبر 2023 کے بعد ملک میں یہودی مخالف نفرت میں اضافہ ہوا، جس کا تازہ مظاہرہ بونڈائی حملے میں ہوا۔ برطانیہ میں انتفاضہ کو عالمگیر بنائے کا نعرہ یا پلے کارڈ قابل تعزیر جرم قرار۔ برطانوی پولیس کا کہنا ہے کہ یہ نعرہ یہودیوں پر حملے کے بعد انتہائی خطرہ بن چکا ہے، فیصلہ کن کارروائی اور گرفتاریاں کریں گے۔ برطانوی وزیر اعظم کیئر سٹارمر کا یہودی سیکیورٹی کے لیے فنڈنگ بڑھانے کا اعلان۔
روس کے صدر پیوٹن نے یورپی رہنماؤں کو خنزیر قرار دے دیا۔ وزارت دفاع کی تقریب سے خطاب میں پیوٹن نے کہا کہ چھوٹے خنزیر ماضی کا بدلہ لینے کے لیے روس کو تباہ کرنا چاہتے ہیں۔ سابق امریکی انتظامیہ نے جان بوجھ کر حالات کو مسلح تنازلی کی طرف دھکیلا۔ یورپی رہنما روس کے زوال سے فائدہ اٹھانے کے لیے فوری طور پر امریکی انتظامیہ کے ایجنڈے میں شامل ہو گئے۔ آئی سی سی انڈر 19 ورلڈ کپ اور 3 ملکی سیریز کے لیے قومی اسکواڈ کا اعلان۔ فرحان یوسف پاکستان انڈر 19 ٹیم کی قیادت جاری رکھیں گے۔ عمر زیب محمد حذیفہ کی جگہ ٹیم میں شامل۔ 3 ملکی سیریز زمبابوے میں 25 دسمبر سے 6 جنوری تک کھیلی جائے گی۔ پاکستان، افغانستان اور میزبان زمبابوے شامل۔ ورلڈ کپ 15 جنوری سے 6 فروری تک نمیبیا اور زمبابوے میں کھیلا جائے گا۔ کراچی ایکسپو سینٹر میں عالمی کتب میلے کا آغاز۔ میلے میں 325 سے زائد اسٹالز قائم کیے گئے۔ ترکیہ، چین، ملیشیا سمیت مختلف ملکوں کے 40 پبلشرز عالمی کتب میلے میں شریک۔ 5 روزہ میلہ 22 دسمبر تک جاری رہے گا۔ اور گلگت بلتستان کی وادیوں کا ذائقہ راولپنڈی بھی پہنچ گیا۔ روایتی ڈش ممتو اپنی خوشبو اور ذائقے سے لوگوں کے لیے مزیدار سوغات بن گئی۔ لذت بھرا پکوان جیسے ہی پلیٹ میں آتا ہے، ذائقے کا ایک نیا سفر شروع ہو جاتا ہے۔